اسد عمر کے بعد وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کی بھی تبدیلی کی تیاریاں۔ وزیراعلی پنجاب کرکرد کی دکانی میں ناکام رہا، تبدیل کرنے پر سنجیدگی سے غور، چند روز میں باقاعدہ اعلان متوقع۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خزانہ اسد عمر کی چھٹی، وفاقی کابینہ میں اکڑ بچھاڑ کے بعد وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کی چھٹی کی خبریں بھی گردش کر رہی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کرکرد کی دکانی میں ناکام رہی ہے، اس لیے انہیں وزارت اعلیٰ کے عہدے سے ہٹا دیے جانے پر سنجیدگی سے غور کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے نجی ٹی وی چینل کے پروگرام سے گفتگو کرتے ہوئے معروف صحافی فہد حسین نے بتایا کہ کچھ اندرونی خبریں سامنے آئی تھی کہ عثمان بزدار کا جلد تبدیل کر دی جانے کا امکان ہے، تاہم عثمان بزدار سے قبل اسد عمر کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ تحریک انصاف نے جن جن حکومتی عہدیداران کو دفاع کیا، ایک ایک کر کے ان سب کو تبدیل کیا جا رہا ہے، عثمان بزدار بھی اس لسٹ میں شامل ہے۔ ذرائع کے مطابق عثمان بزدار کے مستقبل کے حوالے سے آئندہ چند روز میں باقاعدہ اعلان کر دیا جائے گا، تاہم حکومت یا تحریک انصاف کی جانب سے عثمان بزدار کو وزارت اعلیٰ سے ہٹانے جانے کی خبروں پر کسی قسم کا رد عمل نہیں دیا گیا۔ دوسری جانب وزیراعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ کے بعض ارکان کے محکموں میں رد و بدل کر دیا گیا ہے۔